वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे एक बहुत अहम इलेक्शंस पर जो हमारे ही खित्ते में हो रहा है, और वो है बांग्लादेश का इलेक्शन। कुछ रोज़ पहले भी हमने बांग्लादेश के हवाले से बात की, क्योंकि जैसे शुरू में भी कहा, ज़रूरी भी है, खित्ते में भी इसको बहुत गौर से देखा जा रहा है, और हम कह सकते हैं कि दुनिया भर में इसमें दिलचस्पी ली जा सकती है। क्योंकि एक तरफ तो जिस तरह इस इलेक्शन की तरफ इस मुल्क ने कदम रखा, एक इलेक्शंस हुए थे जिनके बाद लोगों के एहतजाज शुरू हुए, और लोगों के एहतजाज की वजह से ही जो उस वक्त इलेक्शन जीती हुई थी शेख हसीना साहिबा, उनको पावर छोड़ना क्या पड़ा, उनको मुल्क छोड़ना पड़ा। और ये भी कहना ज़रूरी है कि बहुत से एक्सपर्ट्स जो हैं वो ये कह रहे हैं कि ये दुनिया का पहला इंतखाब है जिसमें 30 साल से कम उम्र वाले जो अफराद, यानी कि जेन जी जिसको कहा जाता है, उनकी क़यादत में जो एक अवामी तहरीक चली, उस अवामी तहरीक की वजह से एक हुकूमत जो थी उसको घर भेजा गया, और फिर नए इलेक्शंस जो हैं वो हो रहे हैं। इसके बाद नेपाल में भी हम दोबारा इलेक्शंस देखेंगे, और वो इलेक्शंस भी एक जेन जी की अवामी तहरीक के बाद होंगे। तो आज पोलिंग हुई बांग्लादेश में, और उसके बाद ऑब्वियसली इस वक्त तो पोलिंग का वक्त जो है वो ख़त्म हो गया है। ये हुकूमत बनाने के लिए तकरीबन 300 सीट्स जो है उनके ऊपर ये इलेक्शंस हुए, जिनमें से ऑब्वियसली 151 सीट्स पर जो भी जीतेगा या नंबर को पहुंच जाएगा तो वही हुकूमत बना पाएगा। सुबह 6:30 बजे पाकिस्तान के वक्त मुताबिक वहाँ पोलिंग शुरू हुई और 3:30 बजे तक जारी रही। और ये भी कहा जा रहा है कि जो तकरीबन वहाँ टर्न आउट अभी तक सामने नंबर्स में आया है, दैट्स अबाउट 48%। पुरसुकून ही रहा पोलिंग का प्रोसेस, जो एक बहुत अच्छी बात है। सिर्फ एक जगह पे ढाका के करीब एक दस्ती बम धमाका जो हुआ पोलिंग स्टेशन के पास, तो वहाँ 3 अफराद ज़ख्मी हुए, और एक और जगह पे एक जो रहनुमा थे बीएनपी के, वो सेंटर में, इलेक्शन सेंटर में गिर के जाँ बहक हो गए पोलिंग सेंटर पे। इसके ऊपर थोड़ी सी गुफ्तगू हुई, बट अदरवाइज़ कोई इलेक्शन में इस तरह का मामला नहीं रहा। दो हम कह सकते हैं बड़ी जमातें हैं जो नज़र आ रहा है कि उनके दरमियान ही ये रेस है, वो एक तरफ बीएनपी है जो तारिक रहमान साहब लीड कर रहे हैं, और दूसरी तरफ जो है जमात इस्लामी, उसके सरबराह शफीकुर रहमान साहब। ये माजी में इत्तेहादी भी रह चुके हैं। बट सबका ख्याल यही है कि शायद जो बीएनपी है वो इस इलेक्शन को जीत जाए। इलेक्शन के साथ साथ यहाँ जैसे हमने पहले भी बात की थी, रेफरेंडम भी हो रहा है इसके साथ। इस पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है माजिद निज़ामी साहब, सहाफ़ी हैं, तज्जार हैं, ढाका से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, इलेक्शन वहाँ ये कवर कर रहे हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं जाहिद हुसैन साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्जियाकार हैं, मुसन्निफ़ हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जाहिद साहब, अगर आप इजाज़त देंगे तो मैं माजिद निज़ामी से गुफ्तगू का आगाज़ करूँगी। वो क्योंकि ढाका में मौजूद हैं तो वो वहाँ बताएंगे हमें कि इस वक्त क्या न सिर्फ रुझान हैं, बट क्या दिन में उन्होंने देखा, और व्हाट इज़ ही एक्सपेक्टिंग। और फिर आप भी अगर कोई सवाल करना चाहें तो आई विल कम टू यू ऑल्सो, किताब का तज्जिया भी लेंगे, और अगर आप कोई सवाल पूछना चाहें तो वो भी होगा। जी माजिद साहब, बताइए आज का दिन कैसा गुजरा, आपने क्या देखा, एंड व्हाट आर दी एक्सपेक्टेशंस। अब तक तो पोलिंग के बाद काउंटिंग शुरू हो गई होगी, शायद रिजल्ट्स भी आ रहे हों, और आपको अंदाज़ा तो होगा कि क्या उम्मीदें हैं या क्या एक्सपेक्टेशंस है। जी बहुत शुक्रिया। इसमें पहला पॉइंट तो ये है कि अभी इलेक्शन कमीशन में कुछ लोगों से बात हुई है, तो अभी ऑफिशियली वो अनाउंस करेंगे, लेकिन उम्मीद ये की जा रही है कि टर्नआउट 60% से ज्यादा है। 63-4 के आसपास टर्नआउट जा सकता है, जो कि बांग्लादेश में एक अच्छा नंबर तस्वुर किया जा रहा है। उसकी वजह यह है कि जो अवामी लीग का दौर था या उसके अंदर जो रिगिंग के इल्जामात लगते रहे थे, तो यहाँ पर ये बात जरूर डिस्कस हुई है। ग्राउंड पे जितने भी लोग थे उन्होंने इस चीज पे इत्मीनान का इजहार किया कि उन्हें किसी तरह के दबाव का सामना नहीं है। तो इस वजह से ये जो टर्न आउट है ये बड़ा इंपॉर्टेंट मुझे लगता है। दूसरी बात ये कि यहाँ पर ये भी ट्रेंड है कि दिन के आगाज में अमूमी तौर पे लोगों ने वोट डाला है, और तकरीबन 2-3 बजे तक जहां जहां मैंने विजिट किया पोलिंग स्टेशन में, वहां के ऑफिसर से जब मेरी बात हुई
उन्होंने कहा कि 50% के आसपास हमारा जो टर्न आउट है वो जा चुका है। तो ये भी एक चीज, ये एक ऐसा पॉइंट है कि जो जाहिर करता है कि यहाँ पे एक इंटरेस्ट मौजूद था और एक फियर फ्री इलेक्शन जो है वो हुआ है। इसीलिए तारिक रहमान और शफीकुर रहमान दोनों ने आज की जो अपनी हालिया प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हैं उनमें इस चीज के हवाले से तो जरूर शिकायत की है कि कुछ अनवांटेड इंसिडेंट्स हुए हैं, बैलेट चोरी, पोलिंग स्टेशन पे कब्जा, लेकिन कोई बड़ी शिकायत उन्होंने नहीं की। और दोनों ये कहा है कि जी जो जमात इस्लामी है उसने कहा है कि हम वोट की गिनती के ऊपर भी पहरा देंगे ताकि इस मामले में भी कोई रिगिंग ना हो, जबकि तारिक रहमान का भी यही कहना है कि गिनती में कोई ताखीर वगैरह ना की जाए ताकि कोई इरेगुलरिटीज जो है वो सामने ना आ सके। तो ओवरऑल आज का दिन बड़ा पॉजिटिव रहा है और इस हवाले से जितने भी लोग सरकारी अफसर या ग्राउंड पे जो वोटर्स थे उन्होंने इस चीज पे इत्मीनान का इजहार किया है कि यहाँ पर कोई बदमज़गी नहीं। अच्छा माजिद साहब, ये बताइएगा कि ऑब्वियसली यहाँ तो जितनी हमारे तक रिपोर्ट्स पहुँच रही हैं वही बात पहले भी हो रही थी और आज भी हो रही थी कि बीएनपी, सबका ख्याल ये है कि बीएनपी जो शायद है वो इलेक्शन में सबसे आगे ही रहे। क्या आपका भी यही अंदाज़ा है आफ्टर वॉचिंग व्हाट हैपेंड टुडे? और ये भी साथ में बताइएगा कि वो जो तुलबा ने अपनी एक, या यंग लीडर्स ने अपनी एक जमात बनाई थी, वो कहाँ खड़े हैं इस इलेक्शन में? जी, बीएनपी के हवाले से इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि उनके साथ एनसीपी की बातचीत भी हुई थी, लेकिन बीएनपी इतनी कॉन्फिडेंट थी कि उन्होंने स्टूडेंट जो तंजीम है उसको कोई अच्छा नंबर सीट्स का ऑफर नहीं किया, जिसके बाद उनकी जमात इस्लामी से बात हुई और 30 सीट्स के साथ वो इस इलेक्शन में कंटेस्ट कर रहे हैं। अभी तक के जो नताइज है उसमें एक रिजल्ट्स में खुलना से उनके जो उम्मीदवार हैं वो उनकी ये खबर है कि हो सकता है कि वो जीत जाएं, लेकिन मैं नहीं समझता कि 30 की 30 सीट्स के ऊपर उन्हें कामयाबी होगी। इसलिए उनके जितने भी लोग असम्बली में पहुंचेंगे वो डेफिनेटली एक रोल प्ले करेंगे। उसकी वजह यह कि उनका एक स्ट्रांग बैकग्राउंड है जिसमें उन्होंने जो रिफॉर्म्स का एजेंडा है उसको आगे लेके चलना है, जो जिसको जहाँ पे जुलाई चार्टर कहा जाता है या नेशनल कंसेंसस कमीशन ने सही जिन रिफॉर्म्स की सिफारिश की है। तो इसलिए बीएनपी पहले दिन से थोड़ा सा कॉन्फिडेंट नजर आ रही थी, इसलिए उन्होंने स्टूडेंट पॉलिटिक्स के जो लोग थे उनको कोई इतनी अच्छी ऑफर नहीं की। बिल्कुल ठीक। जी जाहिद हुसैन साहब, सर आप माजिद साहब की बात भी सुनी आपने, अब आप वुड यू लाइक टू आस्क हिम अ क्वेश्चन, और या मैं आपकी तरफ एक सवाल डायरेक्ट करूं? हाँ, मैं ये पूछना चाह रहा था कि इसके साथ साथ आज रेफरेंडम भी हो रहा है जो कि इसमें रिफॉर्म्स के बारे में, तो उसके बारे में क्या है? क्योंकि उसमें भी बहुत ही मुतज़ाद चीज़ें आ रही हैं, क्योंकि जो स्टूडेंट्स थे जो उनकी पार्टी थी, तो उन्होंने जो है अभी भी बदइत्मीनानी का इजहार किया है कि जो पूरी तरह जो है वो रिफॉर्म्स नहीं है जिसका डिमांड किया जा रहा है। तो उसका क्या है, उसका क्या खाका है जो रेफरेंडम जिस बात पे हो रहा है? जी माजिद साहब, आपने जाहिद हुसैन साहब का सवाल सुना? जी बिल्कुल, इस पे दो तीन चीजें जो है वो मेरा ख्याल है अगर हम देखें तो वो ज्यादा अहम है। एक तो ये है कि गुड गवर्नेंस के हवाले से जो शिकायत थी उन पे बात की गई है, अदलिया में और पुलिस में रिफॉर्म्स की बात की गई है। फिर इसी तरह बांग्लादेश में अपर हाउस मौजूद नहीं है, उसमें कानून साजी के बारे में, उसको तश्कील देने के बारे में जो मुसविदा है उसमें ये है कि जिस तरह पाकिस्तान में MP MNAs मुंतखब करते हैं ऐसा नहीं हो, बल्कि मुतनासिब नुमाइंदगी की बुनियाद पर इस इलेक्शन में जितनी भी पार्टीज जो वोट लेंगी उसके शेयर के अकॉर्डिंगली उनको वो दिया जाए। तो चूंकि ये सारी डिमांड्स नेशनल कंसेंसस कमीशन की तरफ से, इंटरिम गवर्नमेंट की तरफ से आई हैं और तलबा का इसमें बहुत अहम रोल है, 70 से 80 सिफारिशात हैं जिसमें गवर्नेंस को, गवर्नमेंट स्ट्रक्चर को बेहतर करने की बात की गई है, अदलिया की बात भी है, इसमें अमूमी तौर पे सभी बातें हैं। तो बीएनपी का इसके हवाले से बड़ा एक मोतदिल और एक एतदाल पसंदाना मौकफ है कि वो इसकी बढ़ चढ़कर हमायत नहीं कर रही। दूसरी जानब जमात इस्लामी और एनसीपी का जो अलायंस है वो बिल्कुल इसकी हमायत करते हैं, और चूंकि इसमें यह तय किया गया है कि गवर्नमेंट फॉर्म होते ही 180 वर्किंग डेज में इसके ऊपर पहले कानून साजी की जाएगी और उसके बाद फिर जो भी गवर्नमेंट होगी
वो इसको लेके आगे चलेगी। प्रेसिडेंट का ओहदा जो है उसके हवाले से भी इसमें चीजें हैं। तो ओवरऑल जो बांग्लादेश का स्ट्रक्चर है उसको थोड़ा सा तब्दील करने की बात है, ताकि गुड गवर्नेंस की, अपॉर्चुनिटीज की और इकोनॉमी के साथ यूथ के कनेक्शन की जो बात है उसको इम्प्लीमेंट किया जा सके। सही। अच्छा, एक जी और बात नाज़रीन, भी यहाँ है पे कि लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक। अब यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो अपने मेहमानों से गुफ्तगू जारी रखेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू करें माजिद निज़ामी साहब से और जाहिद हुसैन साहब से ब्रेक पे जाने से पहले भी, और अब भी हम बात कर रहे हैं बांग्लादेश के इलेक्शंस के हवाले से। जी माफ़ करिएगा जाहिद साहब, आप उस वक्त कुछ कहना चाह रहे थे, बट आई हैड टू टेक अ ब्रेक हियर। फरमाएं। हाँ नहीं, ये भी मुझे माजिद साहब से पूछना था कि जो इलेक्शंस में जो बुनियादी चीजें हैं वो कौन सी हैं, मतलब कौन से ऐसे जो दोनों पार्टी, जो बड़ी पार्टी जिनका आपने बात की, तकरीबन एक 11 पार्टी का अलायंस है, दूसरा भी 12 पार्टी का अलायंस है, तो उसमें बुनियादी चीजें क्या इस वक्त इलेक्शंस में डिस्कस हुई हैं? कौन से ऐसे इश्यूज हैं जिसमें जो है जो ये दोनों जो एक इत्तेहाद हैं वो कॉन्टेस्ट कर रहे हैं? क्या उसमें फॉरेन पॉलिसी का भी जिक्र है या सिर्फ अंदरूनी पॉलिसीज पे बात हो रही है? जो इंटरनल इश्यूज हैं वो ज्यादा डिस्कस हुए हैं, हेल्थ, एजुकेशन, जॉब अपॉर्चुनिटीज, इकोनॉमी, इसके ऊपर ज्यादा बात की गई है, क्योंकि ये लिंक्ड है। जो कोटा सिस्टम के ऊपर प्रोटेस्ट हुए थे और उसके बाद शेख हसीना की हुकूमत गई, तो उससे चूंकि ये सारा सियासी माहौल लिंक्ड है और उसके ऊपर बात की जा रही है, तो इसलिए ज्यादा चीजें इंटरनल अफेयर्स के हवाले से थी। लेकिन एक चीज इसमें जो डिस्कस हुई है वो जरूर ये थी कि इंडिया का जो एक रवैया था और बांग्लादेश के ऊपर एक इन्फ्लुएंस था, उसके बारे में यहाँ पर अमूमी राय ये है कि वो इन्फ्लुएंस जो है वो कुछ हद से ज्यादा था, और इसलिए यहाँ के लोग उस सारे मामले को इतना लाइक नहीं कर रहे, और वो ये चाहते हैं कि इंडिया के साथ हमारे ताल्लुकात जो है वो सॉवरेनिटी और इंटेग्रिटी की बेस पर ही हो, और कोई और भी मुल्क है उसके साथ भी इसी बुनियाद पर होने चाहिए। तो इंडिया के खिलाफ एक थोड़ी सी मुज़ाहमत बिल्कुल इस इलेक्शन कैंपेन में सामने आई कि उनकी जो अवामी लीग के साथ ताल्लुकात थे, फिर जिस तरह से उन्होंने पाबंदियां लगाई, एक रेड लाइन वाला मामला पहुंच चुका वहां तक, और जिस तरह से वो शेख हसीना को ट्रीट कर रहे हैं, तो बांग्लादेश में ओवरऑल इसके ऊपर बिल्कुल बात की गई। लेकिन इंटरनल इश्यूज जो हैं वो डोमिनेट कर रहे थे, जिसमें रिफॉर्म्स का एजेंडा है, सेहत है, तालीम है, इसी तरह मुआशी मसाइल है, तो इसके ऊपर ज्यादा बात हुई है। अच्छा, एक और बात भी है, क्योंकि अवामी लीग पे तो पाबंदी है, वो इसमें इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले रहे हैं, लेकिन एक ये बात भी है कि हकीकत रही है, जो एक पॉलिटिकल एक पावर की हैसियत से अवामी लीग की अपनी एक हैसियत भी रही है, तो उनके जो वोटर्स हैं या उनके सिंपैथाइजर या उनके हमदर्द हैं, उनका रवैया क्या है? कुछ नजर आया है इसमें इस पूरे इलेक्शन के दौरान कि एक तो ठीक है, पहले खतरा ये बात था कि इसमें कुछ कुछ हंगामे भी हो सकते हैं, लेकिन वो तो नहीं हुए जो आप बता रहे हैं। लेकिन क्या इनके जो अवामी लीग के सपोर्टर्स हैं उनकी कहीं नई आरा नजर आती है इन पूरे इलेक्शन प्रोसेस में? जी बिल्कुल, ये चीज पिछले 2 महीने से डिस्कस हो रही थी कि अगर हम जो नंबर्स हैं उनको देखें तो गुज़िश्ता 30 साल में अवामी लीग जो है एटलीस्ट अगर वो इलेक्शन हारी भी है तो 25% के आसपास वो वोट हासिल करती रही है। तो इसलिए इस मामले के अंदर बिल्कुल इसका फायदा जो है वो बीएनपी को हो सकता है, अगरचे अमूमी तौर पर अवामी लीग ने इन इंतखाबात में हिस्सा नहीं लिया, वो बैन है, उन्होंने इसकी मुखालफत की है। लेकिन चूंकि दूसरी तरफ जमात इस्लामी और एनसीपी का अलायंस है, और ये वो 2 ऐसी पार्टीज हैं कि जिनसे डायरेक्ट सियासी मुखालफत रही है अवामी लीग की। एक की वजह से तो हुकूमत गई, दूसरे के साथ वो ट्रिब्यूनल्स वाला सारा मामला। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक। हम गुफ्तगू करें माजिद निज़ामी साहब से और जाहिद हुसैन साहब से। जाहिद साहब, अब एक तरफ तो ये जमातें हैं, अवामी लीग का भी आपने इशू हाईलाइट किया, बट यहाँ ये भी तो सवाल उठता है सर कि जब से ये हुकूमत की तब्दीली हुई उसके बाद अवामी लीग के ख़िलाफ़ भी अब देखा कि जिस तरह की ज़्यादतियाँ उन्होंने इतने साल की थी, तो फिर जवाबी भी वार हुए।
کیا آپ کے خیال میں یہ خدشہ الیکشنز کے بعد بھی رہے گا؟ کیونکہ obviously BNP ہو یا جماعت اسلامی ہو, they suffered at the hands of the عوامی لیگ. تو آنے والے دنوں میں کیا اس چیز کے بھی خدشات ہیں کہ عوامی لیگ جو ہے وہ زیادہ ان کے خلاف بھی کوئی اٹیکس ہو سکتے ہیں, ان کو بھی جیل بھیجا جا سکتا ہے؟ میں خیال یہ کہ اس میں کیونکہ الیکشن سے پہلے ہی بہت کچھ ہو چکا ہے, جب پابندی لگ گئی ہے ان کے جو اور بھی جس میں مختلف عہدیدار تھے ریاستی اداروں میں, ان کو بھی ان کے خلاف بھی کارروائیاں ہوئی ہیں, وہ تو سب کچھ ہوتا رہا ہے. مجھے نہیں لگتا ہے کہ اس کے بعد مزید کوئی کارروائی ہوگی. لیکن جو اس میں یہ ضرور ہے کہ جو بھی الیکشن کے نتیجہ نکلتا ہے اس سے ایک بہت ہی ریجنل سیاست میں بھی بہت زیادہ فرق پڑے گا. ایک طرف تو مطلب سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بھارت کے ساتھ جو تعلقات تھے حسینہ کے زمانے میں, وہ بہت زیادہ اس کے خلاف نفرت بہت زیادہ تھی. بالکل صحیح ہے کیونکہ ایک کلونیل ایک کالونی کی حیثیت بن کے رہ گئی تھی بنگلہ دیش. اب اس میں لیکن ایک اور حقیقت بھی آتی ہے کہ جیسے جماعت اسلامی ہے اور سٹیزن جو اسٹوڈنٹس کی کمیٹی ہے جو کہ جماعت اسلامی کے ساتھ اتحاد کیے ہوئے, ان کا تو اینٹی انڈیا رویہ بہت زیادہ ہے. اور اس میں جو ہے جو پوری تحریک چلی تھی اس میں یہ عنصر بھی بہت زیادہ حاوی رہا ہے. لیکن میرے خیال BNP کا جو ہے وہ ایک درمیانہ ایک رہے گا, کیونکہ ان کا جو نعرہ ہے بنگلہ دیش پہلے, مطلب بنگلہ دیش فرسٹ, وہ ان کا نعرہ رہا ہے. اور میرا خیال یہ ہے کہ اس میں ایک چیز یقینی طور پہ بھارت کے ساتھ وہ تعلقات تو نہیں ہوں گے جو کہ حسینہ واجد کے زمانے میں تھے. لیکن ایک اور حقیقت بھی نظر آتی ہے, اس میں اس کو وہ نہیں کہا جا سکتا ہے کہ بھارت کے ساتھ جو بہت سارے ان کے مسائل ہیں وہ جڑے ہوئے ہیں. مثلاً یہ کہ اقتصادی طور پہ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ بھارت کے ساتھ رہی ہیں, تجارت کے حوالے سے. ان کے بہت سے ایسے علاقے جو ہیں جہاں پہ جو پاور سپلائی ہوتی ہے وہ انڈیا کے ساتھ براہ راست ہوتی ہے. تو یہ ایک رہے گی. اور BNP میں یہ بات آئی تھی کہ جو ہے وہ تعلقات رکھنا چاہتے ہیں تمام ممالک کے ساتھ, لیکن برابری کی بنیاد پہ. تو میرے خیال یہ ہے کہ فارن پالیسی میں تبدیلی ضرور آئے گی جو پہلے کے مقابلے میں. اب یہ دیکھنا ہے کہ اس کے کتنا اثر تک ہوگا, کیونکہ بھارت کے اندر بھی اس الیکشن کو بہت ہی اس میں دیکھا جا رہا ہے, توجہ کے ساتھ دیکھا جا رہا ہے, کیونکہ اس کے نتائج جو ہیں وہ پوری ریجنل پالیٹکس پہ پڑیں گے. ایک اور چیز بھی جو آتی ہے وہ جو کہ ان کے اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن کی طرف سے جو کہ جو کمیٹی ہے ان کی طرف سے بھی ایک خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے. اور یہ بات جو ہے الیکشن ہونے کے بعد بھی بعض ایسے چیزیں ہوں گی, بعض ایسے ایشوز ہوں گے جس میں لگتا ہے یہ کہ ایک تھوڑی سی بد اطمینانی رہے گی. کیونکہ جو بیانات آ رہے ہیں اس میں یہ بھی آتا ہے کہ کیا جو ہم نے جو تبدیلی لائی تھی کیا وہ سارے حل ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے ہیں. وہ ایکسپیکٹیشن بہت زیادہ ہے. اور دیکھیں کہ الیکشن کے فوراً بعد جو ہے ایکسپیکٹیشن پورے ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں. سر, یہی معیشت کے حوالے سے بھی بہت بات ہوتی رہی ہے, کرپشن پہ بات کی BNP کا, جماعت اسلامی کا, تو جو سارا ہم کہہ سکتے ہیں کہ فوکس ہی اس الیکشن میں یہ رہا ہے, کرپشن اور معیشت. واٹ آر دی ایگزیکٹ ایشوز؟ میں یہ obviously پاکستانی کے طور پہ سوال پوچھوں کیونکہ ہمیں ہر وقت یہی بتایا جاتا ہے کہ بنگلہ دیش کی معیشت تو پاکستان کی معیشت سے بہت بہتر پرفارم کر رہی ہے. دیکھیں ہاں یہ ضرور ہے جو اب تک رہی ہے وہ, لیکن ساری جو ہے ایکسپورٹ اورینٹڈ ان کی انڈسٹری ہے, اور ان کی جو اس میں ترقی ہوئی ہے اس میں سب سے بنیادی چیز جو ہے جیسے گارمنٹ انڈسٹری ہے وہ وہاں پہ ہے. تو BNP کا یہی ہے کہ اس کو ڈائیورسیفائی کیا جائے, صرف اس پہ جو ہے انحصار نہیں کیا جائے. اور میرے خیال یہ کہ یہ بات صحیح ہے, کیونکہ جب ہم پچھلے دنوں دیکھتے ہیں کہ جو بنیاد تھی جو بنگلہ دیش کی جو ہے معیشت کو آگے بڑھانے میں, تو اس پہ اثر ضرور پڑا تھا جو کہ پورے چیزوں پہ. لیکن یہ بنیادی چیز یہ آتی ہے. دوسری بات ہے کہ BNP کا جو پروگرام دے رہے ہیں وہ زیادہ تر ویلفیئر اورینٹڈ نظر آتا ہے, مطلب لوگوں کی طرف توجہ, خواتین کی طرف توجہ, یہ تمام چیزیں جو ہیں میرے خیال معاشی اس پہ آتی ہیں. دوسری ایک اور بات بھی آتی ہے کہ جماعت اسلامی کے جو حوالے سے, کیونکہ ان کے متعلق بہت سارے خدشات بھی ہیں. ٹھیک ہے ان کی پاپولیرٹی بڑھی ہے, خاص طور پہ اس وجہ سے بھی بڑھی ہے کہ جو عوامی لیگ کے دوران جو ہے کہ حکومت کے دوران ان پہ بھی بہت زیادہ ہوا, تقریباً 3 یا 4 ان کے رہنما تھے پھانسی پہ چڑھائے بھی گئے تھے.
اور پھر اس کے بعد جو ہے ایک بنگال نیشنلزم بھی موجود ہے وہاں پہ اور کچھ مذہب کے رجحانات بھی ہیں، لیکن بعض خدشات وہاں سے نظر آتے ہیں کہ جماعت اسلامی آگے جیتتی ہے، کیونکہ ایک دو انٹرویوز جو ان کے شفیق الرحمان ان کے جو لیڈر ہیں ان کی طرف سے جو آئی ہے اس کی وجہ سے خاصی ایک خواتین کے اندر ایک پائی جاتی ہے، بے چینی پائی جاتی ہے کہ وہ تشویش کیا پائی ہوگا۔ جاتی ہے۔ اچھا اس میں لیکن ان میں دونوں چیزیں بہت بہت شکریہ ہمارے دو مہمانوں کا، انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کے حصے میں ہم بات کریں گے عمران خان صاحب کے صحت کے حوالے سے، جس کے اوپر اب اتنی زیادہ بات ہوئی، اتنی زیادہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ قیاس سرائی بھی ہوئی، رپورٹنگ بھی ہوئی کہ سپریم کورٹ نے جو ان کی پٹیشنز پہلے سے موجود تھیں ان پہ ہیئرنگ بھی کی، اور اس کے بعد جو عمران خان صاحب کے ہی وکیل ہیں سلمان صفدر صاحب، ان کو بھیجا اڈیالہ جیل۔ گزشتہ روز اس ٹرپ کے بعد سلمان صفدر صاحب نے جو رپورٹ تیار کی تھی اس کو سپریم کورٹ میں انہوں نے جمع کروا دیا۔ آج کے دن سماعت بھی ہوئی اور یہ رپورٹ جو ہے یہ سامنے بھی آئی، نہ صرف اس کو چیف جسٹس پاکستان یحییٰ آفریدی صاحب اور ان کے جو ساتھ جج بیٹھے ہوئے تھے بینچ میں شاہد بلال حسن صاحب انہوں نے دیکھی، بلکہ یہ پبلک بھی کر دی گئی۔ تو اس رپورٹ میں جو اور گفتگو کی گئی اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا گیا ہے کہ جو عمران خان صاحب کو سہولیات میسر ہو رہی ہیں جیل میں وہ غیر تسلی بخش ہیں، اور ماہر جو ہیں آنکھوں کے وہ بھی ان کو بھی رسائی دینی چاہیے عمران خان صاحب کی طرف، کیونکہ جو تفصیل بتائی گئی ہے اس رپورٹ میں اس میں باقی تو اور بھی بہت چیزیں ہیں، بٹ ان کی صحت کے حوالے سے، خاص طور پہ ان کی آنکھوں کے حوالے سے کافی تشویشناک خبریں جو ہیں وہ موجود ہیں، کیونکہ یہ کہا گیا ہے رپورٹ میں کہ ان کی ایک آنکھ میں صرف 15% بینائی جو ہے وہ رہ گئی ہے۔ اس سارے معاملے پہ گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں مریم نواز خان صاحبہ، گہری نظر رکھتی ہیں کورٹ کے معاملات پہ۔ ویلکم ٹو دی شو مریم صاحبہ۔ تو یہ رپورٹ آج پبلک ہو گئی اور سبھی اس پہ کامنٹ کریں، اور بلکہ علیمہ خان صاحبہ تو آج کافی جو ویڈیوز نظر آئیں ان میں اپسیٹ لگ رہی تھی، روتے ہوئے نظر آ رہی تھی، سو بتائیں کہ یہ کس طرح واٹ ہیپنڈ ان دا کورٹ ٹوڈے؟ دیکھیے کورٹ روم میں تو چیف جسٹس نے اس رپورٹ کو پبلک نہ کرنے کا کہا تھا، لیکن چونکہ اب وہ کورٹ کے ریکارڈ کا حصہ بن چکی تھی تو وہ پبلک تو ہونا تھی، اور جب کورٹ کی ہیئرنگ ختم ہو گئی اور رپورٹ پی ٹی آئی کے جو رہنما تھے وہاں پر سی ایم کے پی سہیل آفریدی آئے تھے، عمران خان کی بہنوں میں سے علیمہ خانم موجود تھیں، سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی کے سلمان اکرم راجہ تھے، پی ٹی آئی کے پارلیمنٹیرینز تھے، تو ان کے حوالے رپورٹ کی گئی، رپورٹ کے اوپر ڈسکشن ہوئی۔ ظاہری بات ہے کہ جو سلمان صفدر ہیں گو کہ وہ فرینڈ آف دا کورٹ امائکس کیورائے کے طور پر گئے تھے کورٹ، لیکن انہوں نے وہاں پر جو ملاقات عمران خان سے کی ہے تو عمران خان نے صرف انہیں یہی تو نہیں بتایا بلکہ اور بھی کئی باتیں کی، تو وہ انہوں نے ان کے اہل خانہ تک پہنچائی اور بتایا کہ انہوں نے اپنے لیے کوئی بھی ریلیف نہیں مانگا ہے، وہ صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے اتنے منیمم لیونگ سٹینڈرڈ جو بھی مجھے جیل میں زندہ رہنے کے لیے چیزیں چاہیے وہ دے دیں، other than that I don't need anything۔ اس میں ان کے چند مطالبات تھے کہ میرے لائرز تک مجھے ایکسیس دیں، میرے بچوں سے میری بات کرائی جائے، میرے جو ملاقاتیں ہیں وہ بحال کر دیجئے جو ویکلی ان کی ایز پر جیل مینول جو کورٹ نے طے کر رکھی ہیں، اور اس کے علاوہ یہ کہ ان کو جو آنکھ میں تکلیف ہے اس سے متعلق تو ہم نے دیکھا کہ ایک ہائپ بنی۔ اب کمرہ عدالت کی سچویشن یہ تھی کہ چونکہ ہم نے رپورٹ نہیں دیکھ رکھی تھی اور رپورٹ نے آج کمرہ عدالت میں ہی پڑھے جانا تھا، تو چیف جسٹس نے پہلے ہاف میں لطیف کھوسہ کو بلا لیا، اور اس کیس پہ ہمیں یہ غور تو چیمبرز میں بلا لیا یا روسٹرم پر بلا لیا، اور یہ ہمارے لیے غیر معمولی اس لیے تھا کیونکہ ایکچولی اس کیس میں وکیل لطیف کھوسہ ہیں، لیکن پچھلی 2 ہیئرنگز میں لطیف کھوسہ کو بات کرنے کی اجازت نہیں دی گئی، بلکہ چیف جسٹس نے خود ہی سلمان صفدر کو جو ہے وہ نامینیٹ کر کے ان کو فرینڈ آف دا کورٹ بھی مقرر کیا، بھیجا بھی۔ تو لطیف کھوسہ کو بلا کر انہوں نے وہی بات کی جو ہم بھی پچھلے 2 دن سے سوچ رہے تھے کہ ایک ایسے میٹر کے اندر یہ کیس پورا ٹیک اپ ہوا ہے جو کہ بظاہر انفرکچوس ہے، اس کے اندر کوئی لائیو ایشو نہیں ہے، عمران خان کو اس کیس میں جو توشہ خانہ فوجداری کیس تھا سزا بھی ہو چکی ہے، اس کے خلاف اپیل پینڈنگ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، عمران خان کی سزا معطل ہوئی ہوئی ہے، ان کو ضمانت ملی ہوئی ہے اس مقدمے کے اندر، تو اس کا یہاں پر ٹیک اپ کر کے چیف جسٹس اتنے بڑے سٹیپس کیوں لے رہے ہیں، اور اس پر پھر جو اسپیکولیشنز 2 دن سے چلی کہ شاید کوئی NRO مل رہا ہے، کوئی ڈیل ہو رہی ہے، تو چیف جسٹس کو ظاہر
ظاہری بات ہے کہ اب ایسا نہیں ہوتا کہ ججز کسی جو ہے وہ شیل میں رہتے ہیں, انہیں پتہ نہیں ہے کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے. تو انہوں نے سب سے پہلے لطیف کھوسا کو بلا کر رستم پر یہ پوچھا کہ آپ بتائیں کہ یہ مقدمہ لائیو کیسے ہے. پھر انہوں نے خود ہی ایک ٹرم استعمال کی پیکولر سرکمسٹانسز کی, کہ اگر کوئی پیکولر سرکمسٹانسز بنتے ہیں تو ہم اس کیس کو ٹیک اپ کر کے اس میں آرڈر کر سکتے ہیں, ادروائز یہ میٹر تو انفرکچوس ہے. پھر انہوں نے اٹارنی جنرل کو بلایا, ان کا شکریہ ادا کیا, انہیں کہا جی آپ نے بڑی سہولیات دی فرینڈ آف دی کورٹ کو کہ وہ جا کر عمران خان سے مل کر آ گئے. اور پھر یہ کہا کہ جو یہ رپورٹ ہے اس کے حوالے سے کہ دیکھیے رپورٹ میں تو وہ خود ہی کہہ رہا ہے, عمران خان سے منسوب کر کے کہا کہ وہ تو خود ہی کہہ رہا ہے کہ ساری فیسلٹیز جو ہے وہ ان کو مل رہی ہیں, اندر سیکیور صورتحال بھی ہے, ان کو سیل کی سیکیورٹی پر بھی کوئی ایشو نہیں ہے. ہاں ایک بڑا پریسنگ ایشو ہے, اور پھر سلمان صفدر کو کہا کہ آپ یہ پڑھ دیجئے. اور جب سلمان صفدر پڑھنے لگے تو چیف جسٹس نے ساتھ میں ایک ڈسکلیمر بھی دیا سب کو جو ہے نا وہ متوجہ کرنے کے لیے کہ یہ بڑا انٹرسٹنگ پارٹ ہے, اس کو سنیے گا. اور وہ انٹرسٹنگ پارٹ کیا تھا, وہ سلمان صفدر کی وہ جو ہے وہ ایک تجویز تھی کہ عمران خان کو ان کے ذاتی معالجین تک جو ہے وہ رسائی دی جائے کیونکہ ان کی صحت کو تو یہ مریم صاحبہ معاف کریے گا آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں, تو اب یہ فیصلہ کورٹ نے جو کیا ہے یہ اب ایکسپرٹس جائیں گے, ان کے ذاتی ڈاکٹرز جائیں گے, اور کب تک جائیں گے اور کب تک ایکسس ملے گا عمران خان صاحب تک؟ دیکھیے جو ڈیٹ فکس کی گئی کہ اس سے پہلے یہ ایکسس مل جانی چاہیے وہ 16 فروری کی ہے, یعنی اگلے 3 دن جو ہے وہ حکومت کے پاس ہیں. سیکنڈلی جو بات قابل غور ہے اور جو میں کری تھی وہ یہ تھی کہ چیف جسٹس نے سلمان صفدر کو وہ جملہ پڑھنے کو کہا, اور جہاں سلمان صفدر نے کہا کہ وہ ایکسپرٹ آپتھالمولوجسٹ تک ان کے ایکسس ہو, وہاں سے روک کے اس بات تک نہیں جانے دیا چیف جسٹس نے ان کو کہ انہوں نے یہ ریکمینڈ کیا تھا کہ ان کے ذاتی معالجین کو آنے دیا جائے. تو اس کے بعد انہوں نے سلمان صفدر کو روکا, وہ پڑھنا چاہے تو انہوں نے کہا نہیں اسٹاپ یہیں پہ رک جائے, اور ساتھ میں اٹارنی جنرل کو مخاطب کر کے کہا کہ آپ جو ہے وہ کسی ایکسپرٹ ڈاکٹر تک انہیں ایکسس دے دیجئے. اور جب اٹارنی جنرل نے کہا کہ ٹھیک ہے if he is not satisfied with the earlier جو ان کا ہوا تھا علاج پہ کے اندر, تو ہم ان کو دوبارہ سے ایک ایکسپرٹ سے ان کا چیک اپ کروا دیں گے. تو اس بات پر اٹارنی جنرل کی چیف جسٹس نے ایک آرڈر کر دیا, اور انہوں نے وہ جو ذاتی معالج والی بات تھی, ایکسس تھی, وہ پھر سلمان صفدر نے جب دوبارہ بات کرنے کی کوشش کی یہ بھی کہا کہ اگر ان کا علاج ہو رہا ہو تو کسی ایک فیملی ممبر کو عمران خان کے ساتھ رکنے کی اجازت دی جائے, جیل کے اندر ان کو جانے دیا جائے. تو چیف جسٹس نے کہا کہ یہ نہ کریں. اور پھر 2 چیزوں کے اوپر, ایک تو ان کے بیٹوں سے بات کے اوپر, حالانکہ بہت ساری چیزیں 6-7 ریکمنڈیشنز ہیں, تو ان میں سے صرف 2 ریکمنڈیشنز کے اوپر انہوں نے آرڈر پاس کیا کہ نمبر 1 بیٹوں سے بات کرا دی جائے, نمبر 2 ان کے جو ایکسپرٹس ہیں ماہر امراض چشم ہیں ان تک جو ہے وہ عمران خان کی ایکسس دی جائے. اور تھرڈلی جو ایک اور استدعا تھی کتابوں کے حوالے سے, وہ یہ سچویشن بنی کہ چیف جسٹس نے کہا کہ میں تو ان کو مشورہ دیتا ہوں, میں تو ایڈوائز کروں گا کہ آپ کی تو پہلی ہی آنکھ کا مسئلہ ہے تو آپ ایسا کریں کہ کتابیں نہ پڑھیں. لیکن پھر جب اس کے بعد رپورٹ منظر عام پر آئی, اس کے اندر ہر پیراگراف میں ہی اس قسم کی چیزیں ہیں, اس قسم کے انکشافات ہیں. جو گورنمنٹ کے دعوے تھے کہ جی 20 منٹس میں ہو گیا پروسیجر, اس پر بھی کوئی سوال نہیں ہوا. اور مجھے آج یہ لگا کہ چیف جسٹس بہت ریلکٹنٹ تھے. جو پچھلی ہیئرنگ کے بعد ایک ماحول بن گیا تھا نا کہ شاید چیف جسٹس جو ہے وہ اپنے جو پچھلے 1 سال میں وہ ایک شیل ہے اس سے باہر نکلیں گے, کوئی بڑا آرڈر کریں گے ایز اے چیف جسٹس, وہ عمران خان کے حقوق سے متعلق کوئی فیصلہ دیں گے اور ایک پریشر بن رہا ہے. ایسا کچھ نہیں ہوا. جو لگا, جو سمجھ آیا وہ یہ ہے کہ یو این کے چند نمائندے چیف جسٹس سے ملے 2 دن قبل, اس کے بعد ایک حکم آیا. اس سے پہلے بھی IMF کا وفد آیا تھا, تو انہوں نے بلا کر ہمیں بتایا تھا کہ عمران خان جو ہے انہوں نے ایک خط لکھا ہے مجھے, تو اس میں بڑا مٹیریل ہے تو میں اس کو بھیج رہا ہوں. تب بھی یہی ہوا تھا کہ آپٹکس کے لیے بہت کچھ کر دیا گیا تھا, گراؤنڈ پہ کچھ نہیں تھا. اس مرتبہ بھی اسی طرح سے ہے. جب ان سے ملاقاتوں کا معاملہ رکھا گیا, انہوں نے کہا جی دیکھیں جو متعلقہ عدالتوں میں یہ کیس ہے وہاں پر جا کر اس معاملے کو دیکھ لیں, ہم اس کو نہیں چھیڑیں گے. یعنی ان کی فیملی سے ان کی ملاقات ہوتی ہے نہیں ہوتی, لائرز تک ایکسس ہے ہوتی ہے نہیں ہوتی, ہمارا کام نہیں ہے. تو انہوں نے بڑا آپ کہہ سکتی ہیں کہ محتاط انداز میں جو ان کا ایک سٹائل ہے اور جو ان کی ایک نیچر ہے اسی کے مطابق وہ چلے اور اپنے دامن کو بچا کر سائیڈ پہ ہو گئے عمران خان کے معاملے میں بھی. بہت بہت شکریہ مریم صاحبہ, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک آن منڈے ناؤ.